أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نفرت گناہ سے کرو، گناہگار سے نہیں، شاید وہ آپ کی محبت میں آ کر گناہ کرنا ہی چھوڑ دے. دنیا میں انہی لوگوں کی عزت ہوتی ہے جنہوں نے اپنے استاد کا احترام کیا. میری ایک عمر کی محنت سے جو مکان بنا وہ میرے بچوں کو سستا دکھائی دیتا ہے. دنیا کی ساری چیزیں ٹھوکر لگنے سے ٹوٹ جاتی ہیں، مگر صرف انسان وہ چیز ہے جو ٹھوکر لگنے کے بعد بنتا ہے. رات بھر گہری نیند کے لیے دن بھر ایمانداری سے جینا پڑتا ہے. ہارتے وہی ہیں جو ہارنے سے ڈرتے ہیں، اور جیتتے وہی ہیں جنہیں اپنی جیت کا یقین ہوتا ہے. وہ شخص جس کے دل میں برائی ہے کبھی بھلائی نہیں پائے گا. زمین کی وکالت نہیں چلتی جب کوئی فیصلہ آسمان سے اترتا ہے. رات کو سوتے وقت دن بھر کے کاموں کو تنقیدی نگاہ سے دیکھا کرو. اس کے در پہ سکون ملتا ہے، اس کی عبادت سے نور ملتا ہے. جو جھک گیا اللہ کے سجدے میں اسے کچھ نہ کچھ ضرور ملتا ہے. ممتا کی تعریف نہ پوچھو، چڑیاں سانپ سے بھی لڑ جاتی ہے. دنیا فتح کرنی ہے تو آواز اور لہجے میں نرمی پیدا کرو، کیونکہ لہجے کا اثر الفاظ سے زیادہ ہوتا ہے. آنسو ہر دل کو نہیں پگھلا سکتے، یہ فقط ان دلوں پر اثر انداز ہوتے ہیں جن میں رب بستا ہے. دلوں میں رہنا سیکھیں، گھروں میں تو سبھی رہتے ہیں.